बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम 80 में खुश आमदीद। पंजाब से एक बड़ी खबर मसूल हो गई है। पंजाब में वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही के एतमाद के वोट का जो शोर इतने दिनों से उठा हुआ था, आज वो अपने अंजाम को पहुँचा है और जो ऑपोज़िशन है उसके दावे दरे के दरे रह गए हैं और आज परवेज़ इलाही ने वो एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। जी हाँ जी, परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट लेने में कामयाबी हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह परवेज़ इलाही साहब एतमाद का वोट हासिल कर चुके हैं, गिनती भी मुकम्मल हो चुकी है। उन्होंने 186 अराकीन की हमायत हासिल कर ली है और अब वही पंजाब की असेंबली में ऐवान में बरकरार रहेंगे, वो वज़ीर आला पंजाब बरकरार रहेंगे। मैं आज की इस वीडियो में आपको तमाम अहवाल बताऊँगी कि आज क्या दिलचस्प सूरत-ए-हाल पेश आई। इस वक़्त असेंबली में इजलास जारी है। ये इजलास रात 12 बजे के बाद जारी हुआ, जिसमें क करारदाद पेश की गई। वज़ीर-ए-आज़म के एतमाद के वोट हासिल करने के लिए करारदाद पेश की गई और फिर एतमाद का वोट लिया गया और उसमें क्या कुछ पेश आया, ऑपोज़िशन ने क्या हंगामा-आराई की और क्या पेश आया सारा मामला, वो मैं आज आपको इस वीडियो में इससे आगाह करूँगी। आज पंजाब असेंबली में इजलास जारी था और ये भी नज़र आ रहा था सबको कि आज ये एतमाद का वोट ले सकते हैं। ऐसे में अपोज़िशन ने हंगामा-आराई शुरू कर दी, शोर-शराबा शुरू कर दिया और जो स्पीकर पंजाब असेंबली सब्तीन खान साहब हैं, उनको दरख्वास्त दी कि आज का जो पंजाब असेंबली का इजलास है, इसे मौखर किया जाए, इसे पोस्टपोन किया जाए। तो ऐसे में पीटीआई ने भी बड़ी सियासी हिकमत अमली से काम लिया और उनकी उस दरख्वास्त को एक्सेप्ट किया और इस पंजाब असेंबली के इजलास को मौखर कर दिया। लेकिन रात 12 बजे के चंद मिनट बाद ही एक नया इजलास बुलाया गया। रात 12 बजे के बाद डेट बदल जाती है। तो उन्होंने रात 12 बजे के से चंद मिनट हुए थे कि एक नया इजलास बुलाया गया, नए एजेंडे के साथ बुलाया गया और उसमें पीटीआई के 86 186 अरकान जो मौजूद थे पीटीआई और काफ लीग के। इनका दावा था कि हमने 187 अफ़राद जो हैं वो उनका अरेंज कर लिया। मैंने पिछले व्लॉग में भी बताया कि फवाद चौधरी ने ये दावा किया है कि हमने 187 अरकान जो है हमारे पूरे हैं और अब हमें इसमें कोई मसला नहीं होगा। मैं माज़रत चाहती हूँ, मेरा गला थोड़ा-सा ख़राब है। अब आज के दावा 187 का था। अब ये जब दोबारा इजलास बुलाया गया, तो फिर ज़ाहिर है कि जो अपोज़िशन के अफ़राद हैं, पीडीएम की जमातें हैं, वो भी उधर पहुँची और उन्होंने शोर करना शुरू कर दिया, हंगामा बर्पा कर दिया। ज़ाहिर है वो किसी तरह चाह रहे थे कि आज का इजलास जो है दोबारा कैंसल हो, हम शोर-शराबा डालेंगे, हंगामा बर्पा करेंगे, कुर्सियाँ मारेंगे, एजेंडे की कापियाँ उन्होंने फाड़ी। यानी कि कौन-सा तमाशा था जो आज उन्होंने उधर पंजाब असेंबली में नहीं लगाया। सिर्फ़ इस चीज़ के लिए कि किसी तरह आज का इजलास जो है वो मुलतवी हो जाए, मौखर हो जाए और वज़ीर आला पंजाब जो हैं परवेज़ इलाही वो एतमाद का वोट हासिल ना कर सके। क्योंकि सूरत-ए-हाल वाज़ेह नज़र आ रही थी। उनके अरकान मुकम्मल थे, जबकि इनके पास तादाद बहुत आपने भी देखा ही है पिछले इजलास में भी टोटल 140 मेंबर भी नहीं थे और ये जो इतने अरसे से पिछले 3 हफ्ते से इन्होंने शोर डाला हुआ था कि हमारे पास इतने लोग हैं, इतने लोग हैं, हमारे पास इतने लोग हैं, इतने लोग हैं, वो सब आज दरे के दरे इनके दावे रह गए हैं और जो शेर है वो आज पंजाब असेंबली में ढेर हो गया है और वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही वो कामयाब हो गए हैं और पीडीएम की 13 जमातों का इत्तेहाद हार गया है और पीटीआई और काफ लीग का इत्तेहाद 2 जमातों का इत्तेहाद जीत गया है। इनकी तमाम साज़िशें नाकाम हो गई हैं। खैर जी, मैं बात वहीं से शुरू करती हूँ। इन्होंने उस पे शोर-शराबा करना शुरू कर दिया, कुर्सियाँ चलाईं, एजेंडे की कापियाँ फाड़ी, खूब उछल-कूद की इन्होंने, पंजाब असेंबली का माहौल जो है वो बिल्कुल बदल दिया। मैं बताती जाऊँ जब पंजाब असेंबली का ये दोबारा बुलाया को तो स्पीकर इजलास दोबारा बुलाया गया रात 12 बजे के बाद, तो जो स्पीकर पंजाब असेंबली थे सब्तीन खान साहब, उन्होंने 5 मिनट तक घंटियाँ बजाने का हुक्म दिया। तो 5 मिनट तक घंटियाँ बजती रहीं और जब तमाम अरकान अंदर आ गए तो लॉबी के और पंजाब असेंबली के तमाम दरवाज़े जो हैं वो बंद कर दिए गए और फिर उस पे वोटिंग शुरू हो गई। इन लोगों ने पहले बहुत शोर-शराबा किया जब लेकिन इन्हें पता चल गया कि आप वो इससे मज़ीद मौखर नहीं कर पाएँगे और पंजाब गवर्नमेंट जो है यानी कि जो पीटीआई और काफ लीग की गवर्नमेंट है, उनके अरकान मुकम्मल हैं और हम अब आज इसको मौखर नहीं कर पाएँगे। तो ऐसी सूरत में उन्होंने बायकॉट का नारा लगाया कि बायकॉट, बायकॉट और पंजाब असेंबली से निकलना शुरू कर दिया। यानी कि ये लोग मैदान छोड़ के भाग गए। ये लोग मज़ीद मुकाबला नहीं कर सके और मैदान छोड़ के भाग गए।
انہوں نے پنجاب اسمبلی سے نکلنا شروع کر دیا، اور لیکن انہوں نے اسپیکر کے ڈائس کا بھی گراؤ کیا۔ کوئی کون سا تماشا تھا جو انہوں نے آج نہیں کیا اس ووٹنگ کے پروسیس کو روکنے کے لیے؟ لیکن ووٹنگ کا پروسیس کامیابی سے جاری رہا، اور اس کے بعد رائے شماری کی گئی۔ جب اس کے بعد یہ لوگ باہر آئے، باہر آ کے رانا ثناء اللہ تارڑ، انہوں نے بہت سے الزامات عائد کیے۔ انہوں نے کہا کہ آج جو پنجاب اسمبلی میں اعتماد کا ووٹ لیا جا رہا ہے، یہ سراسر غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، کیونکہ جو بھی چیز جو ان کے سیاسی مقاصد کے آگے آئے وہ غیر آئینی ہو جاتی ہے، وہ غیر قانونی ہو جاتی ہے۔ یہ بھی ان کی طریق رہی ہے کہ اپنے مقصد کے لیے یہ قانون بھی بدل لیتے ہیں، اپنے مقصد کے لیے یہ آئین بھی بدل لیتے ہیں۔ تو آج انہیں یہ بھی غیر آئینی اور غیر قانونی لگا، اور پھر اس کے بعد دوبارہ جب رائے شماری کا جو کام ہے وہ مکمل ہوا، تو اس کے بعد اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان نے دوبارہ حکم دیا 2 منٹ تک مسلسل گھنٹی بجانے کا، اور 2 منٹ تک گھنٹی بجتی رہی پنجاب اسمبلی میں، اور اس کے بعد فیصلہ آ گیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے فیصلہ سنایا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اعتماد کا ووٹ لے چکی ہیں، انہوں نے اس میں کامیابی حاصل کر لی ہے، انہیں 186 اراکین کی حمایت حاصل ہے، اور اب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب برقرار رہیں گے۔ تو یہ لوگ تو بائیکاٹ کر رہے ہیں، اب الزامات بھی کر رہے ہیں، سب کچھ ہو گیا ہے۔ انہوں نے بڑی سازشیں بھی کی، میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا کہ آج جو سازش کی گئی اور دونوں طرف سے جو خبریں چلائی گئیں کہ پی ٹی آئی اور کاف لیگ ایک دوسرے کے خلاف بیانات دے رہی ہے، اور ان میں اب پھوٹ پڑ گئی ہے اور اعتماد کا ووٹ نہیں ہونے لگا، بہت کچھ یعنی کہ انہوں نے کرنے کی کوشش کی، لیکن اس کے بعد پرویز الہی جو ہیں وہ عمران خان سے زمان پارک میں ملے، اور وہاں پر مشاورت ہوئی، اور یقیناً وہیں پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ آج رات اعتماد کا ووٹ لے لیا جائے گا 12 بجے کے بعد۔ تو وہ انہوں نے اعتماد کا ووٹ لے لیا، انہیں حمایت بھی 186 افراد کی حاصل ہو گئی۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بڑی ساری چیزیں تھیں۔ ابھی ان کا لاہور ہائی کورٹ میں بھی آج سماعت ہوئی تھی، اب لاہور ہائی کورٹ نے وہ سماعت کل تک ملتوی کی تھی، اور جو گورنر کا حکم تھا اس کو یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ان کی عہدے سے ہٹانے کا، اس میں اس حکم کے خلاف انہوں نے 1 دن کی توسیع دی تھی کہ 1 دن کی مزید رعایت دی جائے، اور اسی 1 دن میں انہوں نے اعتماد کا ووٹ لے لیا ہے۔ تو اب لاہور ہائی کورٹ میں بھی ان کی جو پوزیشن ہے وہ پہلے سے واضح ہو چکی ہے، پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکی ہے۔ اب لاہور ہائی کورٹ میں کل پھر سماعت ہے، سماعت میں اب تحریک انصاف جو ہے وہ دکھائے گی کہ یہ اراکین کی ہمیں حمایت حاصل تھی اور ہم نے اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیا ہے۔ تو یہ بھی ظاہر ہے اس کے خلاف جو جو بہانے ہو سکے یہ پوری بنانے کی اور دکھانے کی کوشش کریں گے کہ کسی طرح سے اس اعتماد کے ووٹ کو غیر قانونی ثابت کر سکیں۔ لیکن آج خوشی ہوئی ہے کہ آج واقعی جیت ہوئی ہے۔ یہ بھی افواہ سامنے آئی تھی کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ کی طرح لاہور پڑاؤ ڈال چکے ہیں اور وہ پیسوں کی بوریاں لائے ہیں، اور اب وہ خرید و فروخت ہوگی ضمیر کی، یہ ہوگا وہ ہوگا، لیکن اس بار ایسا الحمدللہ نہیں ہو سکا۔ پولیٹیکل انجینئرنگ عمران خان صاحب خود بھی کہہ رہے تھے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ ابھی بھی ہو رہی ہے، اور میرے اراکین کو بلا کے ان کو بھڑکایا جا رہا ہے، ان پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے، انہیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ ہمیں ووٹ نہ ڈالیں، اعتماد کا ووٹ نہ ڈالیں۔ تو وہ پولیٹیکل انجینئرنگ بھی نہیں ہو سکی۔ سامنے یہ آیا کہ نہ تو پولیٹیکل انجینئرنگ ہو سکی ہے، نہ ہی زرداری صاحب کی وہ جو نوٹوں کی بوریاں ہیں وہ کام آ سکی ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں پرویز الہی وہ اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ انہیں ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، مونس الہی کے قریبی دوست کو اغوا کیا گیا، ان پہ تشدد کیا گیا، اور انتہائی بری ان کی حالت کی گئی۔ ان پہ ہر طرح کا دباؤ تھا، اراکین پہ بھی تھا، اور خود پرویز الہی کے گھر میں سب سے زیادہ تھا، انہیں نو فلائنگ لسٹ میں ڈالا گیا، بڑا کچھ انہوں نے کیا، لیکن اعتماد کا ووٹ آج حاصل کر لیا ہے۔ اور یہ جو کہتے تھے کہ ان کے پاس تو اراکین پورے نہیں ہیں، آج بھی ایون رانا ثناء اللہ کی جٹھائی دیکھیں، وہ آج بھی باہر آ کے یہی کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس تو 180 181 افراد تھے۔ تو اب یہ جو لوگ ناراض تھے ان کو اگر منا کے لائے ہیں تو وہ اس لحاظ سے منا کر لائے ہیں کہ انہوں نے پرویز الہی صاحب نے حلف دیا انہیں کہ میں اسمبلی تحلیل نہیں کروں گا۔ یہ رانا ثناء اللہ کا الزام ہے جو انہوں نے پی ٹی آئی اور کاف لیگ پہ لگایا ہے، کہ اب دیکھتے ہیں کہ اب پرویز الہی صاحب اپنا حلف پورا کرتے ہیں یا عمران خان اپنا بیانیہ پورا کرتے ہیں اور اسمبلی تحلیل کر دیتے ہیں۔ تو اب مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوں گی، بڑی ان ایکسپیکٹڈ چیز تھی جو آج ہوئی، ماشاءاللہ ووٹ حاصل کر لیا انہوں نے۔ اب اس سے مزید بھی جو بدلتی صورتحال ہے میں ساتھ ساتھ آپ کو اس سے آگاہ کرتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔